بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. یاسین والقرآن الحکیم انك لمن المرسلین علی صراط مستقیم تنزیل العزیز الرحیم. یہاں تک غلامی میں یہ جو شعرا ہے میں مسلسل عرض کرتا ہوں, انہوں کو معمولی نہ سمجھیے گا. یہاں سے نکلنے کے بعد جب لوگ سنتے ہیں کہ باکولا کی محفل میں یہ بھی آئے تھے وہ بھی آئے تھے وہ بھی آئے تھے تو لوگ حیرت کرتے ہیں کہ اتنی چھوٹی سی جگہ پر اتنے بڑے بڑے شعرا پہنچ گئے. ہم ہماری فہرست میں جناب شہنشاہ مرزا پوری کا نام ہے. شہنشاہ مرزا پوری ایک ایسا خوبصورت نام ہے جن کے یہاں آواز کا جادو پایا جاتا ہے, اشعار میں بلندی پائی جاتی ہے, بڑے سلیقے سے شعر کہتے بھی ہیں پڑھتے بھی ہیں. ہندوستان کے باہر لوگ پڑھتے رہتے ہیں شہنشاہ مرزا پوری کو سننے کے لیے, مگر مصروفیتی کی بنیاد پر یہ بہت زیادہ جا نہیں پاتے ہیں باہر, اور ہندوستان کا کوئی گوشہ ان سے بچا نہیں ہے. کم عمری میں بہت بلند مقام حاصل کیا ہے جناب شہنشاہ مرزا پوری نے. خوبصورت آواز کے ساتھ اچھا اشعار آپ سماعت کریں گے, مگر میں چاہتا ہوں کہ شہنشاہ بھائی کے استقبال میں محترم جاوید بھائی سے درخواست کروں کہ یہ تشریف لائیں اور پہلے اپنے مہمان شاہ جناب شہنشاہ مرزا پوری کا استقبال کریں اور ان کی خدمت میں شان عظمت پیش کریں, اور اس کے بعد گلد پھولوں کا ہار ان کے گلے میں بطور نظر حضیہ پیش فرمائیں. اس کے بعد ان شاء اللہ جناب شہنشاہ مرزا پوری مائک پہ ہوں گے اور نظرانہ عقیدت پیش فرمائیں گے. آپ حضرات مہمان کے استقبال میں باآواز بلند صلوات پیش فرمائیں. اللہم صلی علی محمد. نعرے حیدر. غائبانہ تعارف منا بھائی کے تھا لیکن جیسا میں نے دیکھا اور قدردان ہے یہ ہمارا محترم مجمع جو اپنی اس کمی کا احساس نہیں ہونے دے رہا ہے, اور واقعی طور پہ مسلسل محفلوں کی وجہ سے ہر شاعر ہر ناظم بہرحال تھکا ہوا ہے اور ہم لوگ بھی تھکے ہوئے ہیں. بہرحال شہزادی کا صدقہ ہے, اور اگر وہ ان کی عنایت رہی تو انشاءاللہ جتنی دیر آپ سنیں گے سناؤں گا. ایک مجل کے مولائی صلوات بھیج محمد والے محمد پہ. صلی علی محمد والے محمد. ایک مرتبہ دو تین شعر پیش کر رہا ہوں. حضم صاحب مزا کریں. ہے مشہور کشائی علی کی ہے مشہور کی کشائی علی کی کشائی علی کی خدا کی ہے ساری خدائی علی خدائی علی کی. چوتھا مصرع بطور خاص. خدا کی ہے ساری خدائی علی کی خدائی علی کی کہ ذرا ان کے بازو کی قوت دیکھو, اور ذرا ان کے بازو کی قوت دیکھو, اور نہ موڑی کسی نے کلائی علی موڑی کسی تیرے چاہنے والوں کی خیر لائے ہمیں یالی تیرے چاہنے والوں کی خیر لائے یالی تیرے دشمنوں پر یالی تیرے دشمنوں پر سارے مل کے لائے امین بولا مولا علی کے دشمنوں کو بھری جوانی میں سوائن پیو ہو جائے لائے ہمیں لمبا ہے داری ہے مشہور کی کشائی علی کی کشائی علی کی ذرا ان کے بازو کی قوت دیکھو, نہ موڑی کسی نے کلائی علی کی
آپ صرف اس طرح یہاں سے فرمائے سبحان نمور کسی نے کلائی ابو کی کلائی ابو کی شدت کے غضب ہے کہ وہ بھی کرے بے وفائی ارے غضب ہے کہ وہ کہ جو کھا کے پلے ہیں کمائی علی جو کھا کے پلے ہیں کمائی علی کے جو کھا کے پلے ہیں کمائی علی کے اور شیر کی ذات جو کھا کے پلے ہیں کمائی علی کے کہ زمین سے فلک تک انہی کی حکومت زمین سے فلک تک انہی کی حکومت ارے ہے خشکی علی کی ترائی علی کی خشکی علی کے ترائی علی دم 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 خشکی ہر دم ہر دم علی علی کعبے کا کعبہ مولود کعبہ حسنین کا بابا عباس کا بابا زہرا کا شوہر داماد پیغمبر شیعوں کا رہبر ہم سب کا لیڈر ہم سب کا لیڈر ہے شان غریب ہے شان غریب جان غریب ایمان غریب سلطان غریب لان غریب بطول میں رسول میں حسن میں حسین میں صابر میں روحید میں ہے باقر میں ہے صادق میں ہے قاسم میں رضا میں کون نقی میں کون جی کون تقی میں کون نقی میں کون علی علی عسکری میں علی علی عسکری میں علی علی وقت میں ارے تو قبر سے باہر جو کر لے تیری قبر کے اندر تو قبر سے باہر جو کر لے تیری قبر کے اندر سلام بھجن محمد والے محمد ماشاء اللہ جزاک اللہ خدا ایسے جوانوں کو سلامت رکھے یہاں سے چار میں سے نظر کر رہا ہوں اس کے بعد منقبت پیش کروں گا آزم بھائی چار میں سے دیکھیں بالکل میں پیش کر رہا ہوں ملازمائے جو علی کے غلام ہوتے ہیں ابھی نعرہ لگا رہے تھے جو علی کے غلام ہوتے ہیں جو علی کے غلام ہوتے ہیں واجب الاحترام ہوتے ہیں واجب الاحترام ہوتے ہیں کہ پالتے ہیں جنہیں ابو طالب اور پالتے ہیں جنہیں ابو طالب وہ نبی ہوتے ہیں وہ نبی امام ہوتے ہیں پالتے ہیں جنہیں ابو طالب وہ نبی امام ہوتے ہیں وہ نبی امام ہوتے ہیں صلوات بھجن محمد والے محمد حضرات چلن چلن کلی علی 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 چلن کلی علی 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 علی
جو حضرات جانتے ہیں اور اچھی طرح جانتے ہیں کہ میری آواز ویکت ہو گئی ہے مسلسل جاگنے سے. بہرحال میں ایک نظم اپنے مولا کے حوالے سے پیش کر رہا ہوں. مولا فرمائیں آپ کا سہارا ضروری ہے. بطور خاص پیش کر رہا ہوں کہ تیری شان علی مولا, تیری شان علی مولا. مولا فرمائیں تیری شان علی مولا بے مثل زمانے میں, تیری شان علی مولا. اب یہ مثال بولے گا تیری شان علی مولا, تیری شان علی مولا, تیری شان علی مولا. ایک جسم نماز ہے, ایک جسم نماز ہے, اور جان علی مولا, اور جان علی مولا. تیری شان علی مولا, تیری شان علی. فرمائیے مت بولیے گا. ہے سارا جہاں تجھ پہ قربان علی مولا, ہے سارا جہاں تجھ پہ قربان علی مولا. ہے تو ہی نسیری کا بھگوان علی مولا, ہے تو ہی نسیری کا بھگوان علی مولا. تو شیر خدا کن لے, تو شیر خدا کن لے, ایمان علی مولا, شان علی مولا, تیری شان علی مولا. ایک جسم نماز ہے, ایک جسم نماز ہے, اور جان علی مولا, اور جان علی مولا, تیری شان علی مولا. مطلب فرمائے بطور خاص پیش کروں تو مولا, مولا تیری شان علی مولا, تیری شان علی مولا. ایک جسم نماز ہے, ایک جسم نماز ہے, اور جان علی مولا, تیری شان علی مولا. فرمائیے گا نہیں سب کا مولا ہے. مولا فرمائے کہ مشرق میں کبھی دیکھا, مغرب میں کبھی دیکھا, دیکھا ہے جلی ان کو اور ان کو خفی دیکھا. تو 40 جگہ پر تھے, 40 جگہ پر تھے مہمان علی مولا, تیری شان علی مولا, تیری شان علی مولا, تیری شان. ہمیں سارا مل رہا ہے. تیری شان ارحم علی, علی تیرے چاہنے والوں کی خیر, علی تیرے چاہنے والوں کی خیر, علی تیرے ماننے والوں کا بھلا, علی تیرے دشمنوں پر صبح شام حضرات. خدا ان آوازوں پہ رحمت نازل فرمائے اور ان حوصلوں میں رحمت نازل فرمائے اور ان کے خزانے میں اتنی دولت دے کہ مولا کے نام پہ لٹاتے رہیں. اور میں آج اس روزے پہ اس بارگاہ میں یہ پیسے لیے ہوئے ہاتھ میں قسم کھا رہا ہوں کہ سارے پیسے مولا کا صدقہ ہے, سارا پیسہ مولا کا صدقہ ہے, اور ان سارے پیسوں کو میں اپنے اعضا خانے میں لگاؤں گا. ابھی پچھلے سال میرا اعضا خانہ بنا ہے, اس میں لائٹنگ کا کام نہیں ہوا ہے. میں انشاءاللہ جتنے ان کی دولت ان کا صدقہ ملے گا اس سارا کا سارا امام بارگاہ میں لگاؤں گا. مولا سلامت رکھے. مولا تیری شان علی مولا, تیری شان علی مولا. ایک جسم نماز ہے, ایک جسم نماز ہے, اور جان علی مولا, اور جان علی مولا, تیری شان علی.
علی مولا تیری شان علی مولا. میں پتہ ہے خاص بند پیش کر رہا ہوں آزم صاحب پیسہ گننے سے پہلے میرے طرف دیکھیے گا اور حوصلہ افزائی کیجیے گا کہ مولا اخناق پھولوں کو ہر سمت مٹاتے ہیں. ملازم فرمائے امیر صاحب جہاں بھی ہو چندن صاحب کہ اخلاق پھولوں کو ہر سمت مٹاتے ہیں اخلاق پھولوں کو ہر سمت مٹاتے ہیں. ارے سن دو مولا مولا تیری شان علی سب بولو تیری شان علی مولا تیری شان علی مولا ایک جسم نمازے ہیں اور جان علی مولا اور جان علی مولا تیری شان مولا کے اخلاق پھولوں کو ہر سمت مٹاتے ہیں اخلاق پھولوں کو ہر سمت مٹاتے ہیں سلبوں پہ نزل رکھ تلوار چلاتے ہیں حق اور ہے باطل کے حق اور ہے باطل کے میزان علی مولا تیری شان علی مولا تیری شان نارا حیدری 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 سبحان اللہ سبحان اللہ مولا تیری شان علی تیری شان علی بولو بھائی تیری شان علی. اچھا جس کے مولا صرف دو بولو تیری شان علی مولا تیری شان علی مولا ایک جسم نمازے ہیں ایک جسم نمازے اور جان علی مولا اور جان علی مولا تیری شان علی مولا تیری شان علی. اب میرے مولا کی شان سنیے مولا والے سلامت رہو کہ مولا مولا تیری شان علی. ہم بھائی بند پیش کر مولا فرمائیں گے پتے کی طرح لے کر انگلی پدر خیبر مولا نشان رکھنا پتے کی طرح لے کر انگلی پدر خیبر ارے خیبر کے بھگوڑوں کو دکھلانے لگے حیدر خیبر کے بھگوڑوں کو حد کھلانے لگے حیدر پتوں کی طرح لے کر انگلی پدر خیبر خیبر کے بھگوڑوں کو دکھلانے لگے حیدر تو جبریل لگے کہنے جبریل لگے کہنے بلوان علی مولا تیری شان علی تیری شان علی مولا تیری شان علی مولا جو ہاتھ میں سب کچھ ہے صدقہ ہے علی مولا تیری شان علی مولا تیری شان علی مولا ایک جسم نمازے ہیں ایک جسم نمازے ہیں اور جان علی مولا اور جان علی مولا تیری شان علی تیری شان علی مولا. دیکھیے آواز کھل رہی ہے آپ کی دعائیں کام کر رہی ہیں مولا مولا تیری شان علی مولا تیری شان علی مولا تیری شان علی مولا کہ صدقہ تیرا کھا کھا کے صدقہ تیرا کھا کھا کے وہ لوگ
जो पलते हैं सदका से रखा खा के वो लोग जो पलते हैं और नाम तेरा लेकर मुश्किल से निकलते हैं और नाम तेरा लेकर मुश्किल से संभलते हैं इन लोगों पे तेरा है इन लोगों पे तेरा है एहसान अली मौला तेरी शान अली मौला तेरी शान अली तेरी शान अली मौला एक जिस्म नमाज़े हैं एक जिस्म नमाज़े हैं और जान अली मौला और जान अली मौला तेरी शान अली मौला तेरी शान अली मौला तेरी शान अली जिस बंदा किस्मत वाले करो बता दखा पेश कर कहें हुस्ने इबादत के पै कर ये जहां वालों है हुस्ने इबादत के पै कर ये जहां वालों कौनैन के मौला है कौनैन के मौला है हैदर ये जहां वालों कौनैन के मौला है हैदर ये जहां वालों ये رسول اللہ علی ان کی گفتگو ہو رہی تھی رسول اللہ علی کو جانشی کہہ گئے شہنشاہ بھائی جیو جیو رسول اللہ علی کو جانشی کہہ گئے تو کچھ صاحب ہاتھوں کو ملتے رہ گئے رسول اللہ علی کو جانشی کہہ گئے کچھ صاحب جیو छोटे साहब से कहा मौला मौला तेरी शान अली तेरी शान अली तेरी शान अली मेरी जान अली पहचान अली है शान अली एक जिस्म नमाज़े ने एक जिस्म नमाज़े ने और जान अली मौला और जान अली तेरी शान अली मौला तेरी शान अली मैं बतौर खास पेश करूं मकतम फरमाए बतौर खास कि ईमान के साए में पलते हैं जो मौलाई कहने आरिफ साहब डॉक्टर साहब ईमान के साए में पलते हैं जो मौलाई करते हैं जमाने में वो लोग शहंशाही जमाने में वो लोग शहंशाही तो ये जान तेरे ऊपर ये जान तेरे ऊपर कुर्बान अली मौला तेरी शान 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 अली एक जिस्म नमाज़े ने एक जिस्म नमाज़े ने और जान अली और जान अली तेरी शान अली मौला पहचान अली है जान अली मौला है जान अली एक जिस्म नमाज़े ने एक जिस्म नमाज़े ने और जान अली मौला और जान अली तेरी शान अली मौला तेरी शान अली तेरी शान अली मौला तेरी शान अली मौला तेरी शान अली मौला एक जिस्म नमाज़े ने और जान अली और जान अली दोनों हाथ उठा के और जान अली तेरी जान अली मौला पहचान अली मौला है शान अली मौला है शान अली मौला है
شان علی مولا پہچان علی مولا بے مثل زمانے میں تیری شان علی مولا تیری شان علی مولا ہے سارا جہاں تجھ پہ قربان علی مولا ہے سارا جہاں تجھ پہ قربان علی مولا تیری شان علی مولا ہے تو ہی تیری شان علی مولا تیری شان علی مولا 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 تیری شان علی مولا تیری شان علی مولا تیری شان علی مولا اجازت تو دور دے پڑھیے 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 نعرہ حیدری دیکھیے میں سارے نئی نئی نظمیں پڑھنا چاہ رہا تھا بہرحال ضرورت ہے اس لیے میں پیش کر رہا ہوں ہمارے چندن بھائی کو سننے کا انداز دیکھے ایسے سن رہے ہیں مولا کے فضائل ایسے سنے نہیں جاتے مجھے اس بات کا دکھ ہے کہ وہاں سے ہاتھ اٹھائیں گے ایک نعرہ لگا کے چندن بھائی لگائیں گے نعرہ حیدری تیری شان علی تیری شان پیش کر فرمائے یہاں سے ابھی کل میں نے پیش کیا ہے وہ نظم ہمارے نصیب بھائی کا حکم ہے اس لیے میں پیش کر رہا ہوں ورنہ ایک آدھ ارشاد اور تازہ نظم پیش کرتا اور کہوں گا انشاءاللہ شاء سنیے جی ہاں صاحب کہا پیش کر رہا ہوں کہ میرا مولا علی میرا کعبہ علی بتاؤ درخواست پیش کروں کہ میرا مولا علی میرا آقا علی میرا کعبہ علی میرا قبلہ علی میرا آقا علی میرا مولا علی میرا کعبہ علی میرا قبلہ علی میرا آقا علی میرا مولا علی میرا کعبہ علی بولو میرا قبلہ علی میرا آقا علی میرا مولا علی میرا کعبہ علی میرا قبلہ علی میرا آقا علی میرا مولا علی میرا کعبہ علی میرا قبلہ علی میرا آقا علی بند پیش کر رہا ہوں عارف صاحب گردن اوپر کر کے دیکھیے گا اور حوصلہ افزائی کیجیے گا کہ دشمنوں کے دلوں میں ہے بغض علی جاد بھائی گڈ بھائی بڑا فرمایا کہ دشمنوں کے دلوں میں ہے بغض علی پر مصیبت کی بجلی جب ان پر گری بڑا فرمایا دشمنوں کے دلوں میں ہے بغض علی پر مصیبت کی بجلی جب ان پر گری ارے نہ تو پہنچے فلا نہ فلا نہ میرا مجمع نعرہ حیدری یا علی شکریہ صاحب فلا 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 کو جہاں سے گزر تو لینے دو شہنشاہ بھائی جیو جیو نصیر بھائی فلاں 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 کو جہاں سے گزر تو لینے دو انہیں اجر کے نظر میں اجر تو لینے دو فلاں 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 کو جہاں سے گزر تو لینے دو انہیں اجر کے نظر میں اجر تو لینے دو ارے تو پتا چلے گا لہج میں کہ مرتضیٰ کیا ہے ارے پتا چلے گا لہج میں کہ مرتضیٰ کیا ہے ارے حرام زادوں کو ایک بار مر تو لینے دو میرا آقا علی میرا مولا علی میرا کعبہ علی میرا قبلہ علی میرا آقا علی پیچھے ادھر بولیے میرا مولا علی میرا کعبہ علی میرا قبلہ
مولانا صاحب پورا بات سن لیجیے کہ دشمنوں کے دلوں میں ہے بغض علی پر مصیبت کی بجلی جب ان پر گری ہر نہ تو پہنچے فلانا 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 تو پہنچے فلانا فلانا فلا صرف پہنچا مدد کو ہمارا علی میرا آقا علی میرا مولا علی میرا کعبہ علی میرا قبلہ علی میرا آقا علی میرا مولا علی میرا کعبہ علی میرا قبلہ علی میرا آقا علی. بات کر رہا ہوں پیش کر رہا ہوں ماشاءاللہ. اب اپنے پھر اپنے خاندان کو لے کے آپ بہت کنارے بیٹھے ہوئے ہیں, میں بند پیش کر رہا ہوں آپ کے سماجوں کے حوالے, دعا دے دیجیے گا. میں جانتا ہوں رات بھر نعرے لگا کے آپ تھکے ہوئے ہیں, ہاتھ اٹھائیے گا اور میرے ہاتھ میں دعا کیجیے گا کہ میرا آقا علی میرا مولا علی میرا کعبہ علی میرا قبلہ علی میرا آقا علی. بندے کے ساتھ کہ جس کے جس کے جس کے جس کے نطفے پاکیزگی میں جس کے نطفے میں تھی جتنی پاکیزگی اس کو اتنا سمجھ میں مقام آ گیا. جیو جیو مولا سلامت ہے. جس کے نطفے میں تھی جتنی پاکیزگی اس کو اتنا سمجھ میں مقام آ گیا. ارے تو خلیفہ چوتھا سب نے کہ جس کے نطفے میں تھی جتنی پاکیزگی اس کو اتنا سمجھ میں مقام آ گیا کہ تو خلیفہ کہے میں امام نبی. خلیفہ کہے میں امام نبی تیرا چوتھا علی میرا پہلا علی میرا آقا علی میرا مولا علی میرا کعبہ علی میرا قبلہ. سمجھ بولو میرا آقا علی میرا مولا علی میرا کعبہ علی میرا قبلہ علی میرا آقا علی. ایک بند میں خاص طور سے نظر کرنا چاہتا ہوں جو ابھی تک خاموش ہے. دیکھیں ہمارے اس مجمع میں سب کی پہچان ہوتی ہے. بلا فرمائے کہ ذکر ہے دل ہی ایک ایسی میزان ہے. ذکر ہے دل ہی ایک ایسی میزان ہے. ذکر ہے دل سے نسلوں کی پہچان ہے. ذکر ہے دل ہی ایک ایسی میزان ہے. ذکر ہے دل سے نسلوں کی پہچان ہے. ارے وہ خدا کی قسم خلد میں جائے گا. وہ خدا کی قسم خلد میں جائے گا جس کو ایک بار کر دے اشارہ. ہو میرا آقا علی میرا مولا علی میرا کعبہ علی میرا قبلہ علی میرا آقا علی میرا مولا علی میرا کعبہ علی میرا قبلہ علی میرا آقا علی. دو بار اور کر رہا ہوں فرمایا. ابو صاحب زحمت مت کیجیے گا. ملا فرمایا تاریخ کے حوالے سے دیکھیے گا کہ یہ غلط بات ہے کہ سوائے خدا نام ناصب ہے بندے کو دینا صدا. یہ غلط بات ہے کہ سوائے خدا نام ناصب ہے بندے کو دینا صدا.
اور جب نہ خیبر ہوا فتح چالی خیبر ہوا فتح چالی تجھے تب نبی نے کہا علی علی میرا علی میرا مولا علی میرا کعبہ علی میرا قبلہ علی میرا علی میرا مولا علی میرا کعبہ علی میرا قبلہ علی میرا علی. جتنے بھی بہت سے کام جانا لے لیجیے, آخری بن آپ کے سماعتوں کے حوالے کروں گا. آخری بن میں خیر نہیں ہے. اللہ فرمایا میرا آقا علی میرا مولا علی میرا کعبہ علی میرا قبلہ علی میرا آقا علی. بہت میں بطور خاص پیش کر رہا ہوں کہ کوئی کہہ دے ذرا یہ ابو جہل سے کیا کہنے دیکھیے گا. کوئی کہہ دے ذرا یہ ابو جہل سے, ارے کوئی کہہ دے ذرا یہ ابو جہل سے بوترا بھی جلالا سے بچ کر رہے. ارے کوئی کہہ دے ذرا یہ ابو جہل سے بوترا بھی جلالا سے بچ کر رہے کہ ہوگی سیدھی نہیں اس کی گردن کبھی نہیں اس کی گردن کبھی مار دے گا اگر ایک تماچا. آقا علی میرا مولا علی میرا کعبہ علی میرا قبلہ علی میرا آقا علی میرا مولا علی میرا کعبہ علی میرا قبلہ علی. کوئی کہہ دے ذرا یہ ابو جہل سے بوترا بھی جلالا سے بچ کر رہے اور ہوگی سیدھی نہیں اس کی گردن کبھی ہوگی سیدھی نہیں اس کی گردن کبھی مار دے گا اگر ایک تماچا. علی میرا آقا علی میرا مولا علی میرا کعبہ علی میرا قبلہ علی